अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजर्रब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही पावरफुल और आसान है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलत और बरकत हैं। आप इस वजीफे को पूरे यकीन से करें, इन शा अल्लाह रब ताला आप पर जरूर मेहरबान होगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम दायम रखेगा इन शा अल्लाह। सामाईन, आज मैं आपके साथ जो वजीफा शेयर करने जा रही हूँ, ये वजीफा दुश्मनों के हवाले से है। दुश्मनों से छुटकारा पाने, दुश्मनों से जान छुड़वाने का वजीफा आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही आसान है, बहुत ही मुजरिब है। इस वजीफे की बरकत से आप दुश्मनों के वार से महफूज रहेंगे, दुश्मनों के शर से, दुश्मनों के जुल्म से महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह। अगर आप इस वजीफे को पूरे यकीन से करेंगे तो दुश्मन आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा, आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मुझे बहुत से लोगों ने कमेंट्स किए हैं कि दुश्मनों को ज़ेर करने के लिए कोई पावरफुल वजीफा बता दे कि दुश्मन हमें तंग ना करे, दुश्मन को उसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए हमें कोई वजीफा बता दे ताकि हमें दुश्मनों से छुटकारा मिले और हम आराम की सांस ले सकें। तो आज जो मैं आपको वजीफा बताने जा रही हूँ, ये ऐसा ही पावरफुल वजीफा है कि अगर कोई आपका दुश्मन आप पर जादू तावीज़ात भी करे तो वो तावीज़ात आप पर असर ना करे, उन तावीज़ात का आपको कोई असर ना हो, बल्कि वो तावीज़ात का असर जो है वो करने वाले की तरफ ही पलट जाए। जिसने आप पर जादू करवाया है उसका नुकसान उसे ही हो, आपको उन तावीज़ात का नुकसान हरगिज ना हो। वो जादू उसी की तरफ पलट कर जाएगा और आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा और आपको दुश्मनों की दुश्मनी से छुटकारा मिल जाएगा इंशाअल्लाह। ये वजीफा बहुत ही आसान है, बहुत ही छोटा सा वजीफा है, कुरानी वजीफा है और कुरानी वज़ाइफ तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं। आप इस अमल को करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है, ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। इस अमल की बरकत से आपकी हर ख्वाहिश पूरी होगी और आप खुशहाल जिंदगी गुजार सकेंगे इंशाअल्लाह और आप दुश्मनों की दुश्मनी से हमेशा महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने इशा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर, मुसल्ले पर बैठकर 121 मर्तबा सूरत कौसर पढ़नी है और याद रखें सूरत कौसर आपने मुकम्मल 121 मर्तबा ही पढ़नी है, ना कम हो ना ज्यादा हो। एग्जैक्ट आपने 121 मर्तबा सूरत कौसर पढ़नी है। सूरत कौसर आपने इस तरह पढ़नी है, आप अपने हाथों पर भी काउंट कर सकते हैं, आप तस्बीह पर भी काउंट कर सकते हैं। आप ऐसा करें कि 100 वाली आप तस्बीह ले लें और उस तस्बीह को आप 100 मर्तबा जब मुकम्मल कर लें तो 21 दानों पर आपने फिर पढ़ लेनी है, यानी 121 मर्तबा आपने सूरत कौसर पढ़नी है। इसके अव्वल आखिर आपने 3-3 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आप 121 मर्तबा सूरत कौसर पढ़ लें, दरूद पाक पढ़ लें, तो फिर आपने अल्लाह तबारक व तआला से हुसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह हमें फलां बिन फलां दुश्मन से छुटकारा दे, हमें फलां बिन फलां दुश्मन से निजात दे। अगर आपको दुश्मन का पता है, उस दुश्मन का आपको नाम आता है, तो अल्लाह से जब आपने दुआ करनी है तो कहना है कि या अल्लाह उस दुश्मन से हमें छुटकारा दे। उस दुश्मन का नाम लेकर आपने अल्लाह से दुआ करनी है कि या अल्लाह हमें उस दुश्मन से निजात दे। अगर आपको उस दुश्मन का नाम नहीं आता तो ऐसा कहें कि या अल्लाह फलां बिन फलां दुश्मन के शर से हमें महफूज रखना, दुश्मनों की ज्यादतियों से हमें महफूज रखना और हम पर अपनी रहमत की बारिश बरसाना, हम पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम दायम रखना। इस तरह आपने अल्लाह तबारक व तआला से हुसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह रब तआला आपकी हर दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम दायम रखेगा इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ एक जरूरी बात सुन ले कि ये सूरत कौसर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली के तौर पर अता की गई थी।
جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمنوں کے طعنوں سے، دشمنوں کی باتوں سے پریشان تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورۃ کوثر نازل کی گئی۔ دشمن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ ابتر کہا کرتے تھے، یعنی نسل قطع کہہ کر پکارا کرتے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو بیٹے ہوا کرتے تھے ان کا انتقال ہو جایا کرتا تھا۔ اس وجہ سے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نسل قطع کہہ کر پکارا کرتے تھے، اور اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان رہا کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورۃ کوثر نازل فرما دی۔ تو اس بات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر پریشانی جب تھی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمنوں کی باتوں سے پریشان تھے، دشمنوں کے طعنوں سے پریشان تھے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ سورت دشمنوں سے نجات پانے کے لیے نازل ہوئی ہے، اور یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ آپ کو یہ سورت 30ویں پارے میں مل جائے گی، بہت ہی آسان سورت ہے۔ آپ اس سورت کو سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی رب کریم کی طرف سے ایسی مدد حاصل ہوگی، اور اللہ پاک آپ کو دشمن کے شر سے محفوظ رکھے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی رب تعالیٰ کی طرف سے ایسی ہی مدد حاصل ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائے گا اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین سے کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دشمن کے شر سے محفوظ رکھے گا، دشمن کے ظلموں سے محفوظ رکھے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ کا دشمن آپ پر جادو ٹونے کرواتا ہوگا تو وہ جادو ٹونے اسی کی طرف پلٹ کر جائیں گے۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اب یہاں خواتین کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ خواتین اپنے خاص ایام میں کیا کریں، تو خواتین اپنے خاص ایام میں اس وظیفے کو، اس عمل کو چھوڑ دیں، جب پاک ہو جائے تو اس عمل کو دوبارہ شروع کر دیں۔ اگر آپ نے اس عمل کو پہلے 5 دن کیا ہے یا 10 دن کیا ہے، درمیان میں آپ کے خاص ایام آگے ہیں، آپ نے اس عمل کو چھوڑ دیا ہے، تو جب آپ پاک ہو جائیں تو آپ اس عمل کو دوبارہ کر سکتے ہیں، اور پیچھے والے دن جو آپ کے 10 ہیں یا 5 ہیں وہ اگلے والے دنوں میں ایڈ ہوں گے۔ اسی طرح آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو مکمل کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی پاورفل وظیفہ بتا دیں، ہمیں دشمنوں سے چھٹکارا پانے کے لیے ہمیں کوئی پاورفل وظیفہ بتا دیں، تو اس سے زیادہ پاورفل وظیفہ اور کیا ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی کے طور پر بتایا تھا۔ تو یہ عمل، یہ وظیفہ، یہ سورت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی پریشانی کے وقت اللہ تبارک و تعالی نے عطا کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی دشمنوں کی وجہ سے پریشان تھے، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگ ابتر کہا کرتے تھے، یعنی نسل قطع کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ اے محبوب، پریشان نہ ہو اور اس سورت کی تلاوت کیا کرو، انشاءاللہ رب تعالی آپ کے دشمن کو زیر کرے گا، اور آپ کا دشمن آپ کی آنکھوں کے سامنے ذلیل و خوار ہوگا، کیونکہ جو کسی کا برا چاہتا ہے اس کے اپنے آگے بھی وہی چیز بن کر آتی ہے، وہی نقصان اسے خود بھی اٹھانا پڑتا ہے، جو وہ کسی کے لیے نقصان تیار کرتا ہے وہی نقصان اسے خود بھی اٹھانا پڑتا ہے۔ تو آپ دشمن کی زبان بندی کے لیے اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ہوگا، اور آپ کا دشمن کچھ ہی دنوں میں منہ کے بل گرے گا اور آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ تھی قرآنی سورت کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔